मेरा नाम आयुष मलिक। मैं इस्लाम में चले गया था। मुहतरम और मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन किराम, आयुष मलिक जो कि पहले मोहम्मद अली था, इसकी कहानी मौजूदा हालात में मुसलमानों के लिए बहुत अहम और बहुत बड़ा सबक है। हमारी कौम, मुस्लिम कौम, बहुत जज्बाती कौम है और बड़ी जल्दी किसी भी शख्स के बहकावे में आ जाती है। कोई शख्स आए और वो आकर के जज्बाती बात करे, जज्बाती दावे करे, जज्बाती नारे लगाए, तो फ़ौरन उस पर अपना सब कुछ कुर्बान करने के लिए तैयार हो जाती है। किसी भी शख्स को अपना हीरो बना लेती है, किसी भी शख्स को अपना लीडर और कायद बना लेती है, और किसी भी शख्स को अपना दीनी रहबर, अपना अमीर और अपना पीर और मुर्शिद तस्लीम कर लेती है। और फिर बाद में यही लोग, यही हीरो, यही लीडर और यही रहबर इनके ऊपर प्यास काट करके जाते हैं। कितने लोग ऐसे आए जिनको मुसलमानों ने हीरो बना करके पेश किया, हीरो बनाया, और वो शख्स जो है हीरो बन गया, खूब जो उसको शोहरत मिली, वो मशहूर हो गया, हर एतबार से उसको फ़ायदा हुआ और वो हीरो बन करके चला गया। बाद में हकीकत वाज़े हुई, हकीकत खुल करके सामने आई, तो वो शख्स हीरो नहीं बल्कि वो विलन साबित हुआ। ऐसे ही कितने लोग ऐसे आए जिन्होंने मुसलमानों के लीडर होने का दावा किया, मुसलमानों के कायद होने का दावा किया, मुसलमानों ने उनको लीडर बनाया, नेता बनाया, उनको आगे बढ़ाया, और वो शख्स नेता बन भी गया, कायद बन भी गया। लेकिन बाद में जब मुसलमानों के लिए कोई काम करने की बारी आई, कोई खिदमत की बारी आई, तो ये लोग गायब हो गए, बिक गए और मुसलमानों के लिए कुछ नहीं कर गए, और ख़ुद जो है अपना सियासी फ़ायदा उठा करके चले गए, नेता बन गए। बल्कि कितने लोग ऐसे आए जिनको मुसलमानों ने अपना पीर बनाया, अपना रहबर बनाया, अपना मुर्शिद माना, अपना अमीर माना, लेकिन बाद में ये लोग ही मुसलमानों के लिए फितना साबित हुए, मुसलमानों के लिए आजमाइश साबित हुए, और एक बहुत बड़ी तादाद को, मुसलमानों की एक बहुत बड़ी तादाद को गुमराह करके चले गए। ये हमारी कौम की सूरत हाल है। और फिर इन्हीं लोगों के चक्कर में मुसलमानों पर कार्रवाइयाँ होती है, मुसलमानों के घरों पर बिल्डोजरें चलाई जाती है, मस्जिदों पर बिल्डोजर चलाई जाती है, और इसी तरीक़े से मदरसों को बिल्डोज किया जाता है, और इनमें से कोई भी शख्स साथ में नहीं आता। मुसलमानों को नाजायज़ मुक़द्दमात में फंसाया जाता है, जेलों में डाला जाता है, सालों साल तक जेल में डाल दिया जाता है। 10 साल, 12 साल, 15 साल जो है सलाखों के पीछे, जेलों के पीछे ज़िंदगी गुजर जाती है, ज़िंदगी बर्बाद। बाद में अदालत ये कह कर के बरी कर देती है कि इनके ख़िलाफ़ कोई जो है सबूत नहीं मिला, इनके ख़िलाफ़ जो है हमें कोई ऐसा सबूत नहीं मिला। लेकिन और इन लोगों में से जिनको हमने लीडर बनाया था, अपना कायद बनाया था, कोई भी साथ नहीं आता है। ऐसे ही लोगों के चक्कर में मुसलमान अपने कारोबार को तबाह कर देते हैं, अपनी नौकरियों को जो है दांव पर लगा देते हैं, लेकिन इनमें से कोई शख्स जब मुसलमानों पर हालात आते हैं, कोई जो है साथ नहीं आता है। ये सूरत हाल हो चुकी है। अब कोई शख्स आकर के दावा करता है कि जी मैं तो मुसलमान हूँ, तो बड़ी अच्छी बात है, खुशी होती है, खुशी होनी चाहिए। हम तो चाहते हैं कि सारी दुनिया मुसलमान हो जाए, लेकिन ऐसे लोगों के चक्कर में, ऐसे लोगों की अक़ीदत और मोहब्बत में बिल्कुल अंधा नहीं हो जाना चाहिए। ऐसे लोगों के चक्करों में बिल्कुल पागल नहीं हो जाना चाहिए, जज्बाती नहीं होना चाहिए। आजकल इसी तरह के लोग मुसलमानों के लिए फितना और आजमाइश साबित हो रहे हैं। ऐसे ही लोगों के चक्कर में मुसलमान बर्बाद हो रहे हैं। ऐसे कितने लोगों ने मुसलमानों के जो है से फ़ायदा उठाया और बाद में जो है छोड़ करके चले गए। इस तरह के लोग जो आते हैं, जो दावे करते हैं, हो सकता है कि ये मुखलिस हों और ईमानदार भी हों, लेकिन इनके चक्कर में मुसलमानों पर कार्रवाइयाँ होती हैं। इनके चक्करों में मुसलमानों के सब खिलाफ़ हो जाते हैं, सब तंजीमें खिलाफ़ हो जाती है, पुलिस, इसी तरीके से अदालत, जज, ये एक तरफ़ा कार्रवाई करती है और मुसलमानों की कहीं सुनवाई नहीं होती है। और कमाल की बात तो यह है कि जो शख्स दावा करता है, ईमान का दावा करता है या और भी किसी चीज़ का दावा करता है, बाद में वो भी जो है एक तरफ निकल लेता है, बाद में वो भी अलग हो जाता है। कितने वाक़यात ऐसे पेश आए कि जब मुसलमानों पर कार्रवाइयाँ होने लगी, तो जिनके साथ मुसलमान खड़े थे, बाद में वो जो है एक तरफ हो गए। आपने कितने वाक़यात सुने होंगे कि गैर मुस्लिम लड़कियाँ बहुत सी बाज़ मरतबा जो है मुसलमान होती हैं, ईमान कबूल करती हैं, इस्लाम कबूल करती है, और मुसलमानों से शादी होती है। शादी होने के बाद बाज़ मरतबा जो है लड़ाई झगड़े होते हैं, जैसे मियाँ बीवी में होते हैं, लेकिन
وہ جو ہے اس لڑائی جھگڑے کو ہندو مسلم کا رنگ دے کر کے یہ الزام لگا دیتی ہیں کہ جی انہوں نے تو لہو جہاد کر کے ہمیں پھنسایا ہے، زبردستی ہمارا دھرم پریورتن کرایا ہے، ہمارا زبردستی مذہب بدلوایا ہے، اور ہم سے جو ہے یہ ہمارے اوپر پابندیاں لگاتے ہیں، گھروں میں رہنے کے لیے کہتے ہیں، اس طریقے سے جو برقع پہننے کے لیے ہمیں کہا جاتا ہے، اور بھی بہت ساری باتیں کہتے ہیں. یعنی الٹا جو ہے اسی مسلمان کو پھنسا دیا جاتا ہے جو اس کے ساتھ کھڑا تھا، جس نے اس کو سہارا دیا تھا. کتنی لڑکیوں نے اس طریقے کے دعوے کیے، نیوز میں آپ حضرات سنتے رہتے ہیں. اچھی اب بات آتی ہے کہ کیا کرنا چاہیے مسلمانوں کو. ہندوستان کے اندر 20 کروڑ سے زیادہ مسلمان ہیں، 20 کروڑ سے زیادہ مسلمان ہیں، ایک بہت بڑی تعداد مسلمانوں کی ہے. اسلامی ملکوں میں بھی بعض اسلامی ملکوں میں، عربی ملکوں میں مسلمانوں کی اتنی تعداد نہیں ہے اتنی یہاں پر ہے. مسلمانوں کو ان 20 کروڑ مسلمانوں کی تعلیم و تربیت، ان کے ایمان، ان کے عقائد اور ان کے اعمال پر جو ہے توجہ دینی چاہیے. یہ 20 کروڑ مسلمان مضبوط ہو جائیں، ان کے اعمال مضبوط ہو جائیں، اسی طریقے سے ان کے عقائد درست ہو جائیں، ان کا ایمان مضبوط ہو جائے، ان کی تعلیم ہو جائے، ان کی تربیت اچھی ہو جائے، تو یہی نجات کے لیے کافی ہے، یہی بہت بڑی بات ہے. لیکن آپ دیکھیں گے کہ یہ 20 کروڑ مسلمانوں میں سے کتنے حقیقی مسلمان ہیں، کتنے اصلی مسلمان ہیں، ہے نا؟ کتنوں کے عقائد درست ہیں، کتنوں کے اعمال درست ہیں، کتنوں کا ایمان مضبوط ہے. کتنے لوگ مرتد ہو رہے ہیں آئے دن، کتنے مسلمان جو ہے مرتد ہو رہے ہیں، کتنے مسلمان مندروں میں جا کر کے پوجا کرتے ہیں. تو یہ 20 کروڑ جو مسلمان ہیں، ہمیں انہی کی فکر کر لینی چاہیے. اور خاص طور سے جو ہماری بچیاں ہیں، نوجوان بچیاں ہیں، ان کی تعلیم و تربیت پر اور ان کی جو ہے اسلامی ان کو تعلیم دینی چاہیے، تاکہ ان کو ایمان و یقین کے بارے میں پتہ چلے کہ اسلام ہمارے بارے میں کیا کہتا ہے، اسلام نے ہمیں کتنے حقوق دیے ہیں. جو پروپیگنڈا پھیلایا جاتا ہے مسلم لڑکیوں کے تعلق سے، مسلمان عورتوں کے تعلق سے، کہ ان پر اس طریقے سے ظلم و زیادتی ہوتی ہے، ان کو حقیقی اسلام کے بارے میں بتایا جائے. تو یہی 20 کروڑ مسلمان ہمارے لیے بہت ہیں. ہم تو چاہتے ہیں کہ ساری دنیا مسلمان ہو جائے، صرف ہندوستان ہی نہیں، 20 کروڑ ہی نہیں. لیکن اگر جیسے صورتحال ہے، جیسے حالات ہیں، ان حالات میں جیسے مسلمانوں پر کارروائیاں ہو رہی ہے، ہم تو یہ کہتے ہیں کہ مسلمانوں کو اپنے لوگوں کی فکر کرنی چاہیے، اپنے ایمان اور عقائد کی فکر کرنی چاہیے. کوئی دوسرا آتا ہے تو آئے، اچھی بات ہے، لیکن ان کے چکر میں پاگل ہو کر کے، اندھے ہو کر کے، جذباتی ہو کر کے اپنی زندگی کو برباد کرنا، اپنے گھر کو برباد کرنا، اپنے گھر کو مسمار کر دینا، ہے نا، اپنا سب کچھ تباہ کر دینا، یہ کہاں کی عقل مندی ہے. اس لیے جو ہے بہت سے لوگ کہتے ہیں کہ جی دعوت و تبلیغ ہونی چاہیے. اچھی بات ہے، دعوت و تبلیغ ہونی چاہیے، غیر مسلموں میں دعوت و تبلیغ ہونی چاہیے، کرنی چاہیے، لیکن اپنا بھی تو سوچنا چاہیے، اپنے آپ کو تو برباد نہیں کرنا چاہیے. بہت سے لوگ، ہو سکتا ہے کوئی لوگ کہے، اور بہت سے لوگ پہلی ویڈیو میں کمنٹس بھی کیے تھے کہ کوئی مسلمان ہو رہا ہے اور یہ آیوش ملک مسلمان ہوا ہے تو آپ کو کیا تکلیف ہے اور کیا معاملہ ہے. تو دیکھیے ایسی بات نہیں ہے. ہم تو چاہتے ہیں کہ جو ہے پوری دنیا کے اندر اسلام کا بول بالا ہو، پوری دنیا کے اندر اسلام عام ہو اور لوگ اسلام کے اندر داخل ہو جائیں. لیکن آپ دیکھو گے جو لوگ ان کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں، ان کا ساتھ دیتے ہیں اور ان کو جو ہے اسلام میں داخل کرنے کی کوشش کرتے ہیں، ان کے ساتھ کیا کیا رویاں ہوتی ہیں. مولانا کلیم صدیقی کیا صورتحال ہے. مولانا کلیم صدیقی صاحب جنہوں نے اپنی ساری زندگی اسی کام میں لگا دی، ہندوؤں کے لیے، غیر مسلموں کے لیے وہ جو ہے دعوت کا کام کرتے تھے، اور ان کے جو ہے ہزاروں سے جو ہے غیر مسلم ان کے ہاتھ پر اسلام قبول کر چکے ہیں. لیکن زبردستی تبدیلی مذہب کے جرم میں جو ہے ان کو عمر قید کی سزا کر دی گئی. اور کمال کی بات یہ ہے کہ جو ہزاروں لوگ ان کے ہاتھ پر ایمان لے کر کے آئے تھے، وہ کوئی ان میں سے نکل کر کے سامنے نہیں آیا. کسی نے آ کر کے عدالت میں یا میڈیا ہی میں کوئی بیان نہیں دیا کہ میں جو ہے اپنی مرضی سے میں نے اسلام قبول کیا تھا. اور وہ بیچارے عمر قید کی سزا کاٹ رہے ہیں اپنی آخری عمر میں. عمر گوتم صاحب ہیں، اور بھی بہت، ڈاکٹر ذاکر نائک کی زندگی آپ کے سامنے ہے. اس نے کتنا کام کیا یہاں پر جو ہے ہندوستان کے اندر تبلیغ کا کام کیا، لیکن جو ہے ذرا سی غلطی کے چکر میں جو ہے اس کو جو ہے ہندوستان چھوڑنا پڑا. تو موجودہ حالات میں مسلمانوں کو اپنے گھر کی اور اپنے ان 20 کروڑ مسلمانوں ہی کی فکر کر لینی چاہیے، ان کے ایمان اور عقائد کی فکر کرنی چاہیے. اللہ تبارک و تعالی، ہم تو چاہتے ہیں کہ ساری دنیا کے اندر اسلام کا بول بالا ہو اور پوری جو ہے دنیا جو ہے اسلام قبول کر لے. اللہ تعالی ہم سب کے ایمان کی اور عقائد کی حفاظت فرمائے.